आप कैसे आप सब उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अगर आपको मेरा नावल अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए रीड करते हैं। डू यू लव मी। हयाती हसाम ने इसका चेहरा दोनों हाथों में बढ़ते हुए ताबी से पूछा। वो उर्वा के बगैर रहने का अब सोच भी नहीं सकता था। अगर इसे कुछ हो गया तो वो कैसे जी पाएगा। सियाह आंखों में इसे कोने का खौफ हलकोरे लेने लगा। यस आई डू। उर्वा ने हैरानगी से इसे देखते धीमे से कहा। इसने हसाम की आंखों में आज से पहले ऐसा डर कभी नहीं देखा था। वो इसे जवाब देने में मजबूर हो चुकी थी। हसाम ने झुकते इसके लबों को अपनी शिद्दत भरी गिरफ्त में लिया। उर्वा ने बौखलाते इसके कंधों पे हाथ रखा। इसका लम्स इतनी शिद्दत, इतनी तपिश लिए हुए था कि उर्वा को अपना आप सुलगता महसूस हुआ। हसाम ने इसकी चादर सर से उतारते इसके बालों में हाथ उलझाते दूसरा इसकी कमर में लपेटते अपने मजीद करीब किया। उर्वा इसकी पोजीशन पे सुर्ख पड़ते अपनी हथेली इसकी गर्दन पे जमा के इसकी नरम और नाजुक हथेलियों का लम्स महसूस करते हैं। सामने अपनी शिद्दत बढ़ाते इसके फ्रॉक की जिप खोलते इसकी कमर को सहलाया। इसका लम्स इतनी दीवानगी लिए हुए था। उर्वा को तशवीश ने घेरा। हसाम अपना डर, अपनी तड़प इसमें उंडेलते इसके बालाई लब को अपने होंठों में बढ़ता शिद्दत से सिक करने लगा। उर्वा की गर्दन में गिल्टी अभी के उबरी के मरदूम हुई। उर्वा ने इसके बालों में हाथ उलझाते इन्हें सहलाना शुरू कर दिया। हसाम ने इसके निचले लब पे दांत गाड़ते इसकी कमर को मुठियों में भरा। उर्वा तूक निगलती इसके मजीद करीब होती इसकी शिद्दत बर्दाश्त करने लगी। वो हसाम को खुद से ज़्यादा जानती थी। वो इससे जितना प्यार करता था उतना ही इसे कोने से डरता था। मुस्तफ़ा साहब की मौत के बाद तो वो इसे लेके और शिद्दत पसंद और जुनूनी हो चुका था। उर्वा और हसन में इसकी जान बसती थी, इसलिए वो चुपचाप इसका साथ दे रही थी। इसने जितनी शिद्दत से उर्वा को चाहा था, इसका ख्याल रखा था, वो इसकी सांसें भी रोक देता तो वो उफ भी ना करती। उर्वा की सांसों का तसल्लुट टूटने लगा तो हसन अपनी दहकती सांसें इसमें उड़ेलता इसके लबों को आज़ादी बख्श गया। दोनों की सांसें बुरी तरह फूल चुकी थी। हसाम ने इसके सर जोड़ते इसके भीगे लबों पे अंगूठा फेरा। मैं बहुत डरता हूँ आपको कोने से। आप तो मेरी सांसों में बस गई हो हयाती। आपसे दूर जाने का ख्याल ही मेरी धड़कनों को बेतरतीब कर देता है। हसाम ने पूरी सांसों से कहते इसका कपकपाता हाथ अपने दिल के मकाम पे रखा और वहाँ इसकी बेतरतीब धड़कनें महसूस करते फिक्रमंदी से इसे देखा। इसे सहमे हुए बच्चे की तरह खुद को तकते पाके उर्वा ने इसकी लबों पे नरमी से अपने होंठ रखते इन्हें चूमा। मैं हमेशा आपके साथ रहूंगी हसाम। उर्वा ने इसके बात संवारते धीमे से कहा। वो बाकी सबके सामने जितना हंसमुख और शरारती रहता था, वो अंदर से इतना ही हसास और एक डरे सहमे बच्चे की मानंद था। उर्वा ने इसे सर्द रातों में अपने माँ बाप की तस्वीरों से लिपटते रोते देखा था। उर्वा के चंद लफ्ज़ों ने इसके तड़पते दिल को तकवीत बख्शी थी। वो अपनी नम आंखें रगड़ता इसके मासूम नकुश अपने लम्स से महकाता इसकी पेशानी चूम के इसके फिराक की जिप बंद करते चादर दुरुस्त करते इसे ऐसे ही सीने से लगाए वो गाड़ी स्टार्ट कर गया। उर्वा मदम सा हंसती इसके सीने में सर रखती आंखें मौन गई। आने वाले वक्त से अनजान वो दोनों इस वक्त एक दूसरे की मौजूदगी महसूस करते खुद को सुकून पहुंचा रहे थे, लेकिन बहुत जल्द जुदाई इनका मुकद्दर बनने वाली थी। फजर के टाइम प्यास के एहसास से परियाम की आंख खुली तो इसने बेड पे कोहनी टिकाते उठना चाहा, लेकिन दर्द की शदीद लहर इसे अपने जिस्म में उठती महसूस हुई तो वापस सर तकिए पे गिरा गई। कमरे में मदम रोशनी का राज था। परियाम नजरें घुमाते दाएं बाएं तरफ देखा तो अरियान कोने में जाए नमाज बिछाई नमाज अदा कर रहा था। परियाम एकटक इसे देखती हल्का सा रुख मोड़ गई। वो अब रुकों से सजदे की हालत में जा रहा था। परियाम की बुरी आंखें भीगने लगी। अब पिछले एक साल से इसने नमाज ही नहीं पढ़ी थी। इसे अजीब सी बेचैनी होने लगी थी। वो तो नमाज की पाबंद थी। परियाम ने उठने की कोशिश की, लेकिन वो अभी पूरी तरह हरकत करने से कासिर थी। बुरी आंखों से आंसू बहते तकिए में जज़ब होने लगे। आर्यन ने सलाम फेरते दुआ के लिए हाथ उठाए। परियाम ने दांतों तले लब दबाए अपने आंसू रोकने की कोशिश की। इसके आंसू हिचकियों से सिसकियों में बदलने लगे। आर्यन आंखें मूंदे हाथ उठाए खुशी व खुजू से दुआ मांग रहा था। परियाम अब हिचकियों से रोने लगी। वो क्यों इतनी बेबस हो गई थी कि नमाज तक नहीं अदा कर सकती थी। आर्यन ने चेहरे पे हाथ फेरते मुड़ते परियाम को देखा, लेकिन इसे बुरी तरह रोते देख के वो जल्दी से उठता इसकी तरफ भागा। वो दुआ में इतना मगन था कि इसके रोने की आवाज़ तक न सुन पाया। परी, मेरा बच्चा क्या हुआ? कहीं दर्द हो रहा है क्या? मेरा बच्चा, इतना क्यों रो रही हो? आर्यन ने जल्दी से इसे उठाते ऊपर करके बिठाया। वो इतना क्यों रो रही थी? आर्यन के हाथ पांव फूले। परी, मेरा बच्चा क्या हुआ? आर्यन ने इसे लड़सते देख के कंधे बाजू इसके कंधे के गिर्द फैलाते इसके आंसू साफ करते नरमी से पूछा। मुझे नमाज पढ़नी है, परियाम ने मध्यम आवाज़ में अटकते कहा। रोने से इसका नाजुक वजूद अब बाकायदा लरज़ रहा था। आर्यन ने नम आंखों से इसकी पेशानी चूमी। मेरा बच्चा, रो मत, कैसे नमाज पढ़ोगे? अभी तुम्हारी हालत इतनी बेहतर नहीं हुई। आर्यन ने इसकी कमर सहलाते बेबसी से कहा। वो इतनी शिद्दत से क्यों रो रही थी? इसकी हालत
बिगड़ने लगी थी। आर्यन को तशवीश ने घेरा। अल्लाह जी नाराज़ हो गए हैं मुझसे, वो इसके सीने से लगते सिसकते गोया हुई कहते हैं अल्लाह नाराज़ हो जाए तो इंसान सजदे की तौफीक छीन लेता है। परियां को यही बात कही जा रही थी कि अल्लाह इससे नाराज़ हो गया है, वरना इसकी नमाज़ें कहाँ कभी कज़ा हुई थी। इसकी आवाज़ इतनी मध्यम थी कि अगर आर्यन की समातें तेज़ ना होती तो वो समझ ना पाता। आर्यन का दिल किसी ने मुट्ठी में दबाया। वो जानता था परियां अल्लाह के कितने करीब है। आर्यन ने गहरी सांस खींचते इसका चेहरा रूबरू करते इसके आंसू साफ किए। मेरा बच्चा, अल्लाह नाराज़ नहीं है, ये तो बस अल्लाह की आजमाइश है, तुम ऐसा मत सोचो। आर्यन ने नरमी से इसे समझाने की कोशिश की, लेकिन वो तो और ज़ारो कतार रो रही थी। आर्यन ने फिर मैं सर हिलाता इसके करीब होता इसका सर टपकने लगा। परी मेरा बच्चा, प्लीज़ रो मत, तुम तो मेरा बहादुर बच्चा हो ना। देखना, 1-2 दिन तक तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगी, फिर तुम नमाज़ पढ़ लेना और अल्लाह पाक से सॉरी भी कर लेना, ओके ना। आर्यन ने इसके सर पे लब रखते नरमी से कहते समझाना चाहा। परियाम ने इसके सीने पे तोड़ टिकाते इसकी सुरमई आंखों में झांका। अल्लाह जी माफ़ कर देंगे ना, मैं जानबूझ के नमाज नहीं छोड़ रही, मेरे हाथ पाँव मूव क्यों नहीं कर पा रहे कैप्टन। इससे यकीन दहानी चाहिए। वो फिर से सिसकते हुए सवालिया हुई। आर्यन ने इसकी नम आंखें साफ करते इसकी आंखों को अंगूठे से सहलाया। मेरा बच्चा, स्ट्रेस नहीं लो, फिर और तबीयत ख़राब होगी। तुम अल्लाह जी से सॉरी कर लेना, वो माफ़ कर देंगे, ओके ओके ना। परेशान मत हो। आर्यन ने नरमी से इसके गाल को सहलाया। वो इतनी कमज़ोर हो गई थी कि आर्यन अब्बास को इसे सामने से भी डर लग रहा था कि कहीं इसका नरम लम्स भी इसे तकलीफ़ ना दे। परियाम न परियाम ने इसकी शर्ट से नाक साफ करते सर हाँ में हिलाया। आर्यन ने लब मुस्कुराहट में डले। आ जाओ, मैं तुम्हें थोड़ी देर बाहर ले जाता हूँ, खुली फ़िज़ा में बेहतर फील करोगी। इसे बाजू में बढ़ते इसने कदम वॉशरूम की तरफ बढ़ाए। इसे शेल्फ पे बिठाते टैप ऑन करते नरमी से इसका चेहरा वॉश बेसिन की तरफ झुकाते अपने हाथ में पानी भरते इसके चेहरे पे गिराया। इसे वहीं पे बिठाते बाहर से इसका बैग लाते इसका फेस वॉश और हैंड वॉश निकाला। कैप्टन परियाम कैप्टन परियाम ने होले से सरगोशी की तो आर्यन के इसका चेहरा साफ करते हाथ थमे। क्या हुआ? टॉवल साइड पे रखे से देखा। आप ब्रश करवाना भूल गए, परियाम ने मुंह बनाते कहा तो आर्यन सर पे हाथ मार के रह गया। सॉरी, भूल गया था। ब्रश पे टूथपेस्ट लगाते इसके दांत ब्रश करते इसका चेहरा साफ किया। इसके हिजाब को ऐसे ही सेट करते सारा सामान बैग में रखा। वो इसे बच्चों की तरह ट्रीट कर रहा था और परियाम को सारी कसाफत जुड़ती महसूस हुई। मूड कदरे खुशगवार हुआ था, वरना इसे हॉस्पिटल के माहौल से कोफ्त हो रही थी। आर्यन ने इसे अपनी मजबूत बाजू में उठाते बेड लाते बेड पर तकिए से टेक लगाते बिठाया। बैग से शॉल निकालते इसे उड़ाई। कुछ खाओगी? आर्यन ने बैग वापस बंद करते पूछा तो परियाम ने फिर में सर हिला के चलो फिर बाहर चलते हैं। आर्यन ने इसे उठाए बाहर ले गया। हॉस्पिटल के अंदर टेम्परेचर कुदरती कदरे कम गर्म और नॉर्मल था, लेकिन बाहर का मौसम अभी तक खंगज़दा था। आर्यन ने इसे कवर कवर देख के शुक्रिया अदा किया। कैप्टन, मैं चलने की कोशिश करूं? परियाम ने इसके और झुकते सरगोशी की। गले में शदीद दर्द था, लेकिन वो भूल रही थी इससे ज़्यादा वो चुप नहीं रह सकती। आवाज़ बहुत मध्यम थी, जो मुश्किल से सुनाई देती थी। अभी आर्यन ने इसके नंगे पाँव देख के फिक्रमंदी से पूछा। परियाम ने हाँ में सर हिलाया। इस वक्त लॉन में इक्का दुक्का लोग मौजूद थे जो बेंचेस पे सो रहे थे। आर्यन ने इसे नीचे उतारते अपने पाँव पे खड़ा करते इसे कमर से थामा। इसके बाजू अपनी गर्दन में डालते वो छोटे छोटे कदम उठाने लगा। परियाम ने घूर के इसे देखा। वो इसके पाँव पे खड़ी इसकी तोड़ी तक आ रही थी। आर्यन ने इसके घूरती निगाहों को देखते झुकते नरमी से इसकी पेशानी चूमी। मेरा बच्चा, ऐसे अचानक से पाँव पे वजन डालोगी तो तकलीफ होगी। आर्यन ने होंठ इसकी घूरती आंखों में देख के फिक्रमंदी से कहा तो वो खफगी से मुंह मोड़ गई। इसका पूरा वजन आर्यन उठाए हुए था, लेकिन फिर भी इसे अपनी टांगों में शदीद दर्द उठता महसूस हुआ। कैप्टन बस, परियाम ने कपकपाते धीमे से कहा। आर्यन ने जल्दी से इसे वापस अपनी बाहों में भरते इसका लाल बब्बू का चेहरा देखा। रिलैक्स मेरा बच्चा। इसे गहरी सांस भरते देख के कदम वापस हॉस्पिटल की जानिब मोड़े। डोंट वरी, हम रोज़ थोड़ी थोड़ी एक्सरसाइज करेंगे, ओके? आर्यन ने इसे रोते देख के नरमी से कहा। अभी अचानक से इसका मूव करना मुमकिन नहीं था। आर्यन ने खामोशी से राहदरी पे एक नज़र दौड़ाते रूम में दाखिल होते परियाम को बेड पर टेक लगाते बिठाया। ज़्यादा दर्द हो रहा है? आर्यन ने इसकी टांगों पे कंबल देते नरमी से पूछा। परियाम ने हाँ में सर हिलाया। इसे समझ नहीं आ रहा था दर्द हड्डियों में है या गोश्त में। पूरा वजूद सुन्न होता महसूस हो रहा था। इसने आज तक इतनी जिस्मानी तकलीफ बर्दाश्त नहीं की थी, ये सब इसकी बर्दाश्त से बाहर था। ओके रिलैक्स, मैं डॉक्टर को बुला के लाता हूँ, वो तुम्हें कोई पेन किलर दे देंगे, ओके? रोना मत मेरा बच्चा। आर्यन ने इसकी शॉल उतार के साइड पे रखना
رکھتا پانی سے پلایا۔ ڈاکٹر امل اسے چیک کر کے پین کلر دے گئی، لیکن ایکسرسائز جاری رکھنے کی بھی سختی سے تاکید کی۔ ناشتے میں کیا کھائے گا میرا بچہ؟ اس کے ہاتھ اور بازوؤں کو ہلکے ہلکے موو کرتے آریان نے پوچھا تو پریام سوچ میں پڑ گیا۔ عجیب سا ذائقہ ہوا پڑا تھا منہ کا، کچھ بھی لائٹ اور ٹیسٹی سا جیسا رات کو تھا۔ کچھ سمجھ نہ آیا تو سب کچھ آریان پہ چھوڑ دیا۔ اوکے، آج بٹر کپ کیکس ود ایپل ملک شیک۔ آریان نے اس کی طبیعت کے پیش نظر لائٹ سا کھانا ڈیسائیڈ کیا تو سر ہلا گئی۔ آریان نے اسے ہلکی پھلکی ایکسرسائز کرواتا رہا اور آہان اور افشا بیگم ہاسپٹل آئے تو آریان حویلی چلا گیا تاکہ پریام کے لیے ناشتہ بنا کے لا سکے۔ تم پھر سے کیا کر رہی ہو میرے کمرے میں انوشا؟ آریان جو سب سے ملتے اپنے کمرے میں آیا تھا، انوشا کو کمرے میں دیکھ کے غراتی استفسار کیا۔ اس کے اچانک سے آنے پہ انوشا کے ہاتھ میں پکڑی آریان اور پریام کا فوٹو فریم زمین بوس ہوا۔ کیا بدتمیزی ہے یہ؟ آریان نے جلدی سے فریم اٹھاتے ڈانٹتے کہا۔ اس بیچ کانچ کے ٹکڑے اس کا ہاتھ زخمی کر گئے۔ آریان نے تو جسٹ شٹ اپ انوشا، میں اگر کچھ کہہ نہیں رہا اس کا یہ مطلب نہیں تم میرے سر پہ چڑھ کے ناچو گی۔ دفعہ ہو جاؤ یہاں سے، میں تمہاری شکل تک نہیں دیکھنا چاہتا۔ آریان سرخ ہوتی آنکھوں سے حلق کے بل دھاڑا۔ وہ جتنی نرمی دکھا سکتا تھا کل دکھا چکا تھا۔ یہ لڑکی اب اس کی برداشت سے باہر ہوتی جا رہی تھی۔ آریان آپ اتنا غصہ کیوں ہو رہے ہیں؟ میں بس آپ کے کپڑے روم میں رکھنے آئی تھی۔ انوشا اس کے غصے سے خائف ہوتے شرافت سے بیڈ پہ پڑے اس کے کپڑوں کی طرف اشارہ کیا، حالانکہ وہ تو بس بہانہ ڈھونڈتی اس کے کمرے میں جانے کا۔ اب بھی اس نے آریان عباس کو حویلی آتے دیکھا تو بہانے سے اس کے روم میں چلی آئی۔ کس نے کہا تھا تمہیں نوکر مر گئے ہیں کیا گھر میں؟ آریان نے سارے کپڑے اٹھا کے زمین پہ پٹختے کرخت لہجے میں استفسار کیا۔ آریان کا چہرہ غصے کی شدت سے لال ببو کا ہوا۔ اس نے سختی سے ہاتھ کی مٹھیاں بینچے غصہ قابو کرنا چاہا جو یہ لڑکی سوا نیزے پہ پہنچا دیتی تھی۔ آریان نوکر کیوں کریں گے آپ کے کام؟ انوشا نے مدھم لہجے میں حلق ترک کرتے کہا۔ لاسٹ وارننگ دے رہا ہوں انوشا، مجھ سے دور رہو ورنہ بہت برا پیش آؤں گا۔ تمہارے عورت ہونے کا لحاظ کر رہا ہوں، مجھے مجبور مت کرو کہ میں کوئی اخلاقیات سے گری ہوئی حرکت کروں۔ آریان نے اسے بازوؤں سے دبوچتے دیوار سے پٹختے دھیمے لہجے میں غراتے کہا۔ آپ تم کیوں کہہ رہے ہیں آریان؟ آپ تو مجھے آپ کہتے ہیں۔ انوشا نے اس کے آپ نہ کہنے پہ بری طرح تلملاتے کہا۔ آریان نے استہزائیہ مسکراہٹ سے دیکھتے سر جھٹکا۔ عزت کے لائق ہو کیا تم؟ یہ جس طرح بے شرمی کے مظاہرے کرتے تم اپنے جسم کی نمائش کر رہی ہو۔ آئی ایم سوری، میں عزت دینا تو دور کی بات تم سے مخاطب ہونا بھی اپنی توہین سمجھتا ہوں۔ کم سے کم اپنے عورت ہونے کا لحاظ تو کر لو۔ آریان نے اس کی فٹ شرٹ اور گلے میں پڑے دوپٹے کو دیکھ کے ناگواری سے کہا۔ ٹائٹ کیپری جو اس کے ٹخنوں سے اوپر تھی۔ آریان کا چہرہ تانبے کی مانند سرخ ہوا۔ تیش و اشتعال کی سرخی کے ساتھ سفید گردن کی نیلی رگیں بھی اجاگر ہوئیں۔ انوشا کا چہرہ سبکی کے احساس سے سرخ پڑا۔ آریان آپ حد سے گزر رہے ہیں۔ آریان کی اتنی بے عزتی پہ اس نے تلملاتے کہا۔ آریان سر جھٹکتا ہنس دیا۔ حد سے میں گزر رہا ہوں یا تم گزر رہی ہو؟ اپنا حلیہ دیکھو، کیا ہمارے گھر کی لڑکیاں ایسی ڈریسنگ کرتے مردوں کو اپنی طرف مائل کرتی ہیں جس طرح تم کر رہی ہو؟ آریان کا لہجہ زہر سے کڑوا تھا، اور ویسے بھی سچ کڑوا ہی ہوتا ہے، ہر کسی سے برداشت نہیں ہوتا جیسے انوشا سے نہیں ہو رہا تھا۔ آریان یہ سب میں آپ کی توجہ کے لیے ہی تو کر رہی ہوں۔ انوشا نے تو ڈیٹائی میں ڈگری لے رکھی تھی۔ آریان اب اس کی فضول کی بات پہ جھنجھلایا، اپنی بیڈ پہ ہاتھ پھیرتے سخت نظروں سے گھورا۔ انوشا کا دل سوکھے پتے کی مانند کانپ رہا تھا، لیکن بظاہر وہ خود کو مضبوط ظاہر کر رہی تھی۔ تمہیں لگتا ہے ان چیپ ٹرکس سے تم مجھے اپنی جانب متوجہ کر سکتی ہو؟ کون سی دنیا میں رہ رہی ہو انوشا ملک؟ اپنی اس گندگی کی دنیا سے باہر آؤ۔ اس طرح تم صرف خود کو میری نظروں میں گرا رہی ہو اور کچھ نہیں۔ اس کی سر کی رگوں میں دستک دیتے ہتک آمیز لہجے میں کہا۔ انوشا بلبلا کے رہ گئی۔ چلو شاباش، اب نکلو یہاں سے، دور رہا کرو مجھ سے، آئندہ سے میرے کمرے کے آس پاس بھٹکنا مت۔ آریان نے دروازے کی طرف اشارہ کرتے اسپاٹ لہجے میں کہا۔ اسے فریش ہوتے پریام کے پاس بھی جانا تھا۔ نہیں رہ سکتی آپ سے دور، بہت پیار کرتی ہوں آپ سے انوشا۔ اس کی پھر سے دور رہنے کی بات پہ اس کا گریباں دبوچے چیختے کہا۔ آریان اس کے ہاتھ جھٹکتے اس کا جبڑا نرمی سے دبوچا، لیکن اس کی نرم گرفت بھی انوشا کو اپنا جبڑا ٹوٹتا محسوس ہوا۔ کون سی محبت انوشا؟ وہ محبت جس نے آریان عباس کو سب سے زیادہ تکلیف دی ہے۔ کیا میں نہیں جانتا تم پریام کے ساتھ کیا کچھ کر چکی تھی؟
کر چکی، تم نے اس کی بیماری کی حالت میں اس کی جان لینے کی کوشش کی، اس کے سینے میں زخم دیا، تب بھی دل نہیں بھرا تو تم نے اسے غلط میڈیسن دینا شروع کر دیا، اسے ڈرگس انجیکٹ کیے تاکہ وہ ٹھیک نہ ہو سکے۔ صرف اور صرف تمہاری خود غرضی کی وجہ سے آج وہ تکلیف میں ہے، اور اس سے کئی گنا زیادہ تکلیف میں آریانہ باس ہے۔ تمہاری اس سو کالڈ محبت نے مجھے صرف اذیت دی ہے انوشا، صرف اور صرف اذیت۔ میں لعنت بھی نہ بھیجوں اس جیسی محبت پہ۔ آریان نے آنکھوں میں امڑتی نمی پیچھے دھکیلتے اس کے چہرے پہ غراتے کہا۔ انوشا کا رنگ پھک پڑا۔ آریان عباس کو کیسے پتہ چلے؟ اس نے تو کوئی سراغ بھی نہیں چھوڑا تھا۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں آریان میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، انوشا نے مذمت کرتے لڑکھڑاتے کہا۔ جسٹ شٹ اپ، اور کتنا جھوٹ بولو گی؟ تمہیں کیا لگا کہ تم سی سی ٹی وی فوٹیج ڈیلیٹ کروا دو گے اور کسی کو خبر نہیں ہوگی؟ آریان نے اس کے جھوٹ پہ دیوار پہ مکہ مارتے چیختے کہا۔ وہ اس کے منہ پہ کس قدر ڈٹائی اور ہٹ درمی سے جھوٹ بول رہی تھی۔ آریان نے آج صبح ہی پریام کی فائل چیک کرنے کے بعد اپنے آدمیوں کو اس کام پہ لگا دیا تھا۔ پریام کے بلڈ میں رائر قسم کا انفیکشن تھا جو ایک خاص قسم کے ڈرگ سے ہوتا ہے۔ پریام کو ایسی کوئی بھی میڈیسن نہیں دی گئی تھی جس سے ایسا انفیکشن ہو۔ یہ خاص قسم کے ڈرگس سے انسان کے وجود کو پیرالائز رکھ دیتے۔ آریان کے آدمی نے جب اسے بتایا تو آریان نے ہاسپٹل کی سی سی ٹی وی فوٹیج چیک کروائی، لیکن بیچ میں بہت سی فوٹیج مسنگ تھی جسے ریکور کرنا آریان عباس کے لیے مشکل نہیں تھا۔ تو اور آپ کیا چاہتے ہیں؟ کیا کروں میں؟ آپ کو اس کے علاوہ کچھ نظر نہیں آتا؟ آپ کو میری محبت کیوں نظر نہیں آتی؟ آریان میں بہت محبت کرتی ہوں آپ سے، لیکن پریام ہم دونوں کے بیچ آ رہی ہے۔ اگر مجھے پھر سے موقع ملا تو میں دوبارہ اسے مار دوں گی۔ چٹاخ! آریان نے ضبط کوتے اپنی پوری ہاتھ کے تپڑ کو اس کے گال کی زینت بنایا۔ تپڑ اتنا شدید تھا انوشا کے کان سائیں سائیں کرنے لگے۔ وہ لڑکھڑاتی زمین بوس ہوئی۔ اسے اپنا پورا گال سن ہوتا محسوس ہوا۔ تمہیں لگتا ہے اب میں تمہیں پریام کے پاس بھی بھٹکنے دوں گا؟ میں تمہارا یہ سایہ تک اس پہ پڑنے نہیں دوں گا۔ بہت فائدہ اٹھا چکی ہو تم میری نرمی کا۔ اب تم آریان عباس کا وہ روپ دیکھو گی جس سے وہ لوگ خوف کھاتے ہیں۔ کیوں بھول گئی تم؟ آریان عباس نرم مزاج صرف پریام ملک کے لیے ہے۔ تمہاری اس جرأت پہ آریان عباس تمہاری چمڑی ادھیڑ کے رکھ سکتا ہے۔ آریان اس کے بال جکڑتے چہرہ اوپر کرتے غراتے کہا۔ انتہا کا سرد لہجہ انوشا کا اپنی رگوں میں دوڑتا خون برف ہوتا محسوس ہوا۔ اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ ہوتی اسے جرجری لینے پہ مجبور کر گئی۔ آریان کا سفید چہرہ شدید سرخ پڑ چکا تھا، یہاں تک کہ اس کے بازو کی نیلی ہری رگیں بھی نمایاں ہوتی اس کے غیظ و غضب کو ظاہر کرنے لگی۔ انوشا کا دل کانپا۔ اس نے آریان عباس کا یہ روپ نہیں دیکھا تھا۔ آریان کا مارے تیش کا برا حال تھا۔ اس کی ہمت کیسے ہوئی پریام کے لیے ایسے الفاظ منہ سے نکالنے کی؟ یہ لڑکی اس کی برداشت سے کھیل گئی تھی۔ اپنی محبت میں اندھی ہوتی وہ پریام کے ساتھ ساتھ آریان عباس کو بھی تکلیف پہنچا رہی تھی۔ آپ نے پریام کے لیے مجھ پہ ہاتھ اٹھایا؟ انوشا نے اپنے گال پہ ہاتھ رکھتے صدمے کی کیفیت میں کہا۔ ہاتھ اٹھانا تو بہت چھوٹی سی بات ہے۔ آریان عباس پریام ملک کی حفاظت کے لیے تمہاری جان بھی لے سکتا ہے۔ اس کی آنکھوں میں اپنی سرمئی آنکھیں گاڑتے مضبوط لہجے میں کہتے اسے کھڑا کرتے بیڈ پہ بٹھایا، سائڈ ٹیبل سے ڈرگس اور انجیکشن نکالا تو انوشا کی آنکھیں حیرت سے پٹ پڑی۔ آریان نے انجیکشن ریڈی کرتے اس کا بازو پکڑا۔ آریان نہیں، یہ چوڑے کیا کر رہے ہیں؟ انوشا نے ڈرتے ہوئے لڑکھڑاتے کہا۔ یہ وہی انجیکشن تھا جو وہ پریام کو دیتی رہی تھی۔ آریان اسے کانپتے دیکھ کے مسکراتا سرنج اس کی نس میں رکھ گیا۔ انوشا کا دل اچھل کے حلق میں آیا۔ آریان کی گرفت اس کی کلائی پہ مضبوط تھی، وہ پڑپڑا کے رہ گئی۔ آریان اسے سہمے دیکھ کے مدھم سا مسکرایا۔ دل تو یہی چاہتا ہے کہ تمہیں بھی وہی اذیت دوں جو تم نے پریام کو دی، لیکن نہیں، یہ حق پریام کا ہے۔ کیا تم بھول گئی تھی پریام ملک کیا چیز ہے؟ چلتی پھرتی تباہی ہے وہ۔ تم نے اسے اذیت دیتے جتنی اذیت اور تکلیف اس کے گھر والوں کو دی ہے وہ تمہیں اس سے دگنی اذیت دے گی۔ میں بس اس کے ٹھیک ہونے کا انتظار کر رہا ہوں۔ تمہاری اس الٹی کھوپڑی کو اور تمہیں تیر کی طرح سیدھا پریام ملک ہی کرے گی۔ انجیکشن پیچھے کرتے آریان نے سرد لہجے میں کہتے اس کا گال تپ تپایا۔ پریام کا جنونی روپ یاد کرتے انوشا کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ ہوئی۔ وہ کیوں بھول گئی تھی کہ اگر پریام ٹھیک ہو گئی تو وہ اسے کسی قابل نہیں چھوڑے گی؟ وہ کتنی جنونی اور شدت پسند ہے اپنی فیملی کے لیے، اور پچھلے ایک سال سے ملک فیملی کے نفوس پریام کے لیے جتنے تڑپے تھے۔ پریام تو اس کی جان حلق سے کھینچ نکالے گی۔ انوشا نفی میں سر ہلاتی بیڈ سے اٹھتی دیوار کے ساتھ جا لگی۔ چہرہ خوف و دہشت کی شدت سے سفید پڑ گیا تھا۔ ارے اب اسے ڈر گئی۔ اتنے بڑے بڑے کارنامے کرنے سے پہلے اپنی اس ننھی سی جان پہ رحم کھانا چاہیے تھا نا۔ کیا تم نمرہ حسین کا حال بھول گئی ہو، یا پارکنگ لاٹ میں مردے پڑے لڑکوں کو بھول گئی ہو جو پریام ملک سے الجھ بیٹھی؟ آریان نے اس کے
ڈرے چہرے کو دیکھ کے تمسخر سے مسکراتے کہا انوشا نے پھر میں سر ہلاتے بغلاتے اس کے کمرے سے نکلی، نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی ڈری سہمی صورت دیکھ کے ریان کا کہکہ بلند ہوا۔ میرا شیر بچہ، یہ صرف تمہارا نام سنتے ہی کام گئی، پتہ نہیں اتنا بڑا قدم اٹھانے سے پہلے اس کی عقل کہاں گھاس چڑھنے گئی تھی۔ ریان نے فوٹو فریم سائڈ ٹیبل پہ رکھتے شرانگیز مسکراہٹ سے کہا۔ سر جھٹکتا وہ اپنے کپڑے لیتا واش روم میں گھس گیا، اور وہ کافی کا مگ لیے روم میں داخل ہوئی تو حسام لیپ ٹاپ گود میں رکھ کے بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے ہوئے بیٹھا تھا۔ آج آفس نہیں جائیں گے؟ عروہ نے کافی کا مگ اسے تھماتے پوچھا۔ نہیں، آپ ریڈی ہو جائیں، پھر گھر کے لیے نکلتے ہیں۔ حسام نے کافی کا مگ سائڈ ٹیبل پہ رکھتے عروہ کی کلائی تھامتے اپنے پاس بٹھایا۔ کیا بات ہے حسام، آپ کچھ پریشان لگ رہے ہیں؟ عروہ نے تشویش سے پوچھا۔ حسام کا رویہ کل رات سے ہی عجیب تھا، بے چینی اس کے انگ انگ سے نمایاں تھی۔ کچھ نہیں، بس تھوڑا سا آفس کے کام کا مسئلہ ہے اور کچھ نہیں۔ لیپ ٹاپ سائڈ پہ رکھتے اسے پکڑتے اپنی لیپ پہ بٹھایا، ورنہ وہ کل رات سے کافی پریشان تھا۔ اور حسان کو کچھ ہو گیا تو وہ جی نہیں پائے گا۔ دوسرا، کل رات سے ہی آدھے دھمکی بھرے میسیجز اور کالز، حسام کو اپنا دماغ پھٹتا محسوس ہو رہا تھا۔ اتنا پریشان کیوں ہو رہے ہیں؟ پر بزنس میں یہ سب تو چلتا رہتا ہے۔ عروہ نے اس کے گالوں میں انگلیاں چلاتے نرمی سے کہا۔ حسام نے اس کے گالوں پہ لب رکھتے سر ہلایا۔ حسان کہاں ہے؟ اس کے دوپٹہ اتار کے سائڈ پہ رکھتے ہاتھ اس کے بالوں میں الجھایا۔ مما بابا کے پاس ہے، عروہ نے حلق تر کرتے دھیمے سے کہا۔ ڈر رہی ہو؟ حسام نے اس کے سہمے چہرے کو دیکھ کے مسکراہٹ دباتے کہا۔ میں کیوں ڈروں گی آپ سے؟ عروہ نے بہادر بنتے اس کی آنکھوں میں دیکھتے کہا، لیکن اس کی جذبات سے سیاہ بوجھل آنکھوں کو دیکھ کے نظریں جھکا گئی۔ یہ سچ تھا کہ وہ آج بھی حسام کی جنونی اور شدت بھری گرفت سے گھبراتی تھی۔ وہ ہر بار اسے نئے سرے سے دگنی شدت سے چاہتا کہ عروہ بس اسے دیکھ کے رہ جاتی، جس کا جنون وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتا ہی جا رہا تھا۔